Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. Muhtaram nadreen, ek sawal ye ki kya namaz ke liye zuban se niyat karna durust hai, yani lafzi taur par kya namaz ke liye niyat karna jaiz hai? Jawab ye hai ki namaz ke liye ya namaz ke alawa digar ibadat, roza, zakat, hajj ya jo bhi amal saleh insaan karta hai, uske liye zuban se jahri taur par niyat karna ye durust nahi hai. Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ne irshad farmaya, innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imrin ma nawa. Sahih Bukhari, hadith number 8. Allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam ne irshad farmaya ki amal ka dar o madar niyat par hai, aur insaan ko wahi cheez milti hai jo uski niyat hoti hai, yani jaisi niyat hoti hai niyat par amal ke qubool ka inhisab hota hai. Ab agar aap kitab us sala, tamam muhaddiseen ne kutub e hadith mein ek chapter is naam se qaim kiya hai, kitab us sala, jisme namaz aur namaz ke tamam masail ko bayan kiya gaya hai, lekin aap puri hadith ki kitabein khingal dale, dhoond dale, padh dale, kahin aapko ye nahi milega ki Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ne namaz ke liye zuban se niyat ki ho. Jaisa ki baaz hamare bhai ye niyat karte hain namaz se pehle ki muh mera Kaaba Sharif ki taraf, imam ke piche char rakaat farz, aur is tarike se nafl aur dusri namaz ki zuban se niyat karte hain, to zuban se niyat karna ye نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے. سنت رسول یہ ہے کہ النیۃ محلها القلب, نیت اس کی جگہ کیا ہے, یہ دل ہے, دل کے ارادے کا نام نیت ہے. ابھی آپ مثال کے طور پر یوں سمجھیں کہ ظہر کی نماز کے لیے اذان ہوئی, آپ جو ہی وضو خانے پہ پہنچ رہے وضو بنانے کے لیے, آپ کے دل کے اندر جو ارادہ پیدا ہو رہا ہے وہ یہ کہ ہم یہ وضو ہم ظہر کی نماز کے لیے بنا رہے ہیں. ظہر کی نماز کے لیے آپ نے وضو بنائی, وضو بنا کر کے آپ مسجد میں داخل ہوئے, ابھی کچھ وقت باقی ہے, جو ہی آپ تکبیر تحریمہ کہتے ہوئے آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو اللہ اکبر کہتے ہوئے سینے پر باندھیں گے, یہ تکبیر تحریمہ کہنے سے پہلے جو آپ کے دل کے اندر جو ارادہ پیدا ہو رہا ہے وہ کیا کہ ہم ظہر سے پہلے یہ چار رکعت سنت اس کی ادائیگی ہم کرنے کے لیے جا رہے ہیں, تو اسی کا نام نیت ہے. اقامت ہوئی, اقامت ہوتے ہوئے جیسے آپ صف بندی کر کے کھڑے ہوں گے اور امام تکبیر تحریمہ کہتے ہوئے اللہ اکبر کہے گا, آپ اس کے پیچھے جو ہی اپنے دونوں ہاتھوں کو تکبیر تحریمہ کے لیے اٹھائیں گے, آپ کے دل کے اندر جو ارادہ پیدا ہو رہا ہے وہ یہ کہ ہم امام کے پیچھے یہ فرض نماز کی ادائیگی کے لیے جا رہے ہیں, تو اسی ارادے کا نام نیت ہے. لیکن زبان سے ان چیزوں کو کہا جائے اور زبان سے نیت کی جائے تو ایسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, اور ظاہر سی بات ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فی رسول اللہ اسوت حسنہ, تمہارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہترین آئیڈیل سیمپل اور نمونہ ہے, تو ہمیں جو بھی کام کرنا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کی سنت پر عمل کرتے ہوئے کرنا ہے, اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہے, اور انسان کا عمل اسی صورت میں بارگاہ الہی میں شرف قبولیت کو پہنچے گا جب انسان کا وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سنت رسول کی
اتباع اور پیروی کرتے ہوئے دین کے تمام مسائل اور تمام اعمال صالحہ کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.